یہ تیری جھیل سی آنکھوں میں رت جگوں کے بھنور، یہ تیری جھیل سی آنکھوں میں رت جگوں کے بھنور، یہ تیرے پھول سے چہرے پہ چاندنی کی پھوار، یہ تیرے لب دیارے یمن کے سرخ عقیق، یہ آئینے سی جبیں سجدہ گاہے لیل و نہار، یہ بے نیاز گھنے جنگلوں سے بال تیرے، یہ پھولتی ہوئی سرسوں کا عکس گالوں پر، یہ دھڑکنوں کی زبان بولتے ہوئے ابرو کمند ڈال رہے ہیں میرے خیالوں پر، یہ نرم نرم سے ہاتھوں کا گرم گرم سا لمس اور گداز جسم پہ بلور کی تہوں کا سما، یہ انگلیاں یہ انگلیاں یہ زمرد تراشائی شاخیں کرن کرن تیرے دانتوں پہ موتیوں کا گما، یہ چاندنی میں دھلے پاؤں جب بھی رقص کریں فضا میں ان گنے گھنگھرو چھنکنے لگتے ہیں، یہ پاؤں جب کسی راستے میں رنگ برسائیں تو موسموں کے مقدر چمکنے لگتے ہیں، تیری جبیں پر اگر حادثوں کے نقش ابھریں تو مزاج گردش دوراں بھی لڑکھڑا جائے، تو مسکرائے تو صبحیں تجھے سلام کریں، تو رو پڑے تو زمانے کی آنکھ بھر آئے، تیرا خیال ہے خوشبو تیرا لباس کرن، تو خاک زاد ہے یا آسماں سے اتری ہے، میں تجھ کو دیکھ کر خود سے سوال کرتا ہوں یہ موج رنگ زمین پر کہاں سے اتری ہے، ارے ملے ہیں یوں تو کئی رنگ کے حسین چہرے مگر میں بے نیاز رہا موجائے صبا کی طرح، تیری قسم تیری قربت کے موسموں کے بغیر زمین پہ میں بھی اکیلا پھرا خدا کی طرح، مگر میں شہر حوادث کے سنگ زادوں سے یہ آئینے سا بدن کس طرح بچاؤں گا، مجھے یہ ڈر ہے کسی روز تیرے کرب سمیت میں دکھ کے سمندر میں ڈوب جاؤں گا، مجھے یہ ڈر ہے تیرے تبسموں کی پھوار یوں ہی وفا کا تقاضا حیا کا طور نہ ہو، تیرا بدن تیری دنیا ہے منتظر جس کی میں سوچتا ہوں میری جان وہ کوئی اور نہ ہو، میں سوچتا ہوں مگر سوچنے سے کیا حاصل، یہ تیری جھیل سی آنکھوں میں رت جگوں کے بھنور۔ یہ نظم محسن نقوی کی ہے اور کچھ اس میں حصے جو ہیں وہ میں نے مس کیے ہیں جس کے لیے مجھے معاف کر دیجیے گا، بہرحال ان کی نظم کے لیے میری محبت قبول کیجیے گا، شکریہ۔